اللہ قبرستان سے آپ سیدھا آتے ہیں حرم کی طرف جاتے ہیں تو وہاں پر ایک مسجد ہے جس کا نام مسجد جن ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جنات نے یہاں پر بیعت کی تھی. ایک رات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے, آپ نے کہا کوئی میرے ساتھ آنا چاہے تو آئے اور جنوں کے احوال دیکھے. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی نہیں آیا سوائے میرے, میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آیا اور آ کر میں نے جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاؤں سے ایک دائرہ بنایا اور دائرہ بنا کے کہا کہ عبداللہ ابن مسعود تم نے اس کے اندر رہنا ہے, اس سے باہر نہیں نکلنا چاہے جتنے جنات کیوں نہ آئے, تو آپ اس کے اندر ہی رہے. آپ کہتے ہیں کہ جنات کا تاندہ بندھا ہوا تھا, ایک دوسرے کے اوپر جنات اتر کے امڑ امڑ کے آ رہے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر مبارک ہاتھ پہ بیٹھ گئے.